बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप लोग किताब सफ़ा नंबर 50 निकालें। किताब सफ़ा नंबर 50 पर आप लोग देखें, हमने कल यहाँ तक पढ़ा था। ठीक है, यहाँ तक कल हमने पढ़ा था और ये 2 लाइंस जो है ये हमने छोड़े थे। अच्छा, दुनिया की तेज़ रफ्तार रेल चीन ने ईजाद की है। ये बग़ैर रुके अपना सफ़र जारी रखती है। ठीक है, जो दुनिया की सबसे तेज़ तरीन ट्रेन जो है वो किसने ईजाद की है? वो चीन ने ईजाद की है, जो बग़ैर रुके, मतलब ये रुकती नहीं है और अपना सफ़र जो है वो जारी रखती है। अच्छा, अब तो समंदर के नीचे भी रेल चलने लगी है। अब तो समंदर के नीचे भी रेल चलने लगी है। तो किस तरह रेल चलती है समंदर के नीचे? ठीक है, तो आप ये पढ़ते हैं, बरतानिया से फ्रांस जाएं तो बीच में समंदर आ जाता है। जब बरतानिया से फ्रांस जाएंगे तो बीच में क्या आएगा? बीच में, दरमियान में समंदर आएगा। ठीक है, वहाँ समंदर के नीचे एक गहरी सुरंग कूद कर इन मुल्कों को मिलाया गया है। समंदर के नीचे जो है वो सुरंग कूदी गई है, यानी रास्ता उसमें बनाया गया है। तो उस रास्ते की वजह से इन दोनों मुल्कों को जो है वो मिलाया है और इसमें रेल की पटड़ी बिछा दी गई। और उसमें क्या किया है कि उसमें रेल की जो पटड़ी है फिर वो वहाँ पर बिछाई गई है कि जिस पर रेलगाड़ियाँ जो है वो अपना सफ़र जारी रखती हैं। अच्छा, अब आप लोग किताब सफ़ा नंबर 51 पर आ जाएं। किताब सफ़ा नंबर 51, किताब सफ़ा नंबर 51 पर हमारे साथ सवालात जवाबात हैं। अच्छा, किताब सफ़ा नंबर 51 पर सवाल नंबर 1। तो सबसे पहले आप लोग अपने साथ रफ़ नोटबुक, पेंसिल, इरेज़र हाथ में ले लें। जो सवालात के जवाबात मैं बताऊंगी वो आप लोगों ने रफ़ नोटबुक में अपने साथ लिखने हैं और ये जो खाली जगह पर है ये भी आप लोगों ने रफ़ नोटबुक में करने हैं, किताब पर आप लोगों ने नहीं करने हैं। ठीक है। अच्छा, जेम्स वाट को बाप से चलने वाला इंजन बनाने का ख्याल कैसे आया? जेम्स वाट को बाप से चलने वाला इंजन बनाने का ख्याल कैसे आया? जेम्स वाट को ये ख्याल एक केतली को देखकर आया जो आग के ऊपर रखी हुई थी और उसमें पानी उबल रहा था। केतली का ढक्कन बाप की वजह से ऊपर नीचे हो रहा था। उसने सोचा कि बाप में किसी चीज़ को धकेलने की ताकत है। तो उसको ये ख्याल कैसे आया कि वो जब अपनी माँ के साथ आग के नज़दीक बैठा हुआ था और वो उस केतली को देख रहा था, उस बर्तन को देख रहा था, तो उसका ढक्कन जो है वो कभी ऊपर हो जाता, कभी नीचे आ जाता। ठीक है, तो इसकी वजह से इसको ये ख्याल आया कि बाप जो है, बाप में किसी चीज़ को धकेलने की ताकत है और इससे क्या बनाया जा सकता है? इससे इंजन बनाया जा सकता है। ठीक है। रेलगाड़ी कैसे दूसरे गाड़ियों से मुख्तलिफ है? रेलगाड़ी कैसे दूसरे गाड़ियों से मुख्तलिफ है? रेलगाड़ी डब्बों की बदौलत, रेलगाड़ी डब्बों की बदौलत, बदौलत की वजह से, की वजह से दूसरे गाड़ियों से मुख्तलिफ है। रेलगाड़ी डब्बों की वजह से या बदौलत दूसरे गाड़ियों से मुख्तलिफ है। अच्छा, सवाल नंबर 3, ज़मीन के नीचे रेलगाड़ियाँ कैसी चलती है? ज़मीन के नीचे रेलगाड़ियाँ कैसी चलती हैं? ज़मीन के नीचे समंदर में सुरंग कूद कर रेलगाड़ी की पटड़ी बिछा दी गई है। रेलगाड़ी की पटड़ी बिछा दी गई है जिसके ऊपर गाड़ियाँ चलती है। ज़मीन के नीचे समंदर में सुरंग कूद कर रेलगाड़ी की पटड़ी बिछा दी गई है जिसके ऊपर रेलगाड़ियाँ चलती है। दुनिया की तेज़ रफ्तार गाड़ी को क्या कहते हैं? दुनिया की तेज़ रफ्तार गाड़ी को क्या कहते हैं? दुनिया की तेज़ रफ्तार रेलगाड़ी को बुलेट ट्रेन कहते हैं। दुनिया की तेज़ रफ्तार रेलगाड़ी को बुलेट ट्रेन कहते हैं। आप कौन सी रेलगाड़ी में सफ़र करना चाहेंगे और क्यों? ठीक है, आप लोग कौन सी रेलगाड़ी में सफ़र करना चाहेंगे, क्यों? हम बुलेट ट्रेन रेलगाड़ी में सफ़र करना चाहेंगे क्योंकि ये घंटों का फासला मिनटों में तय कर लेती है। हम बुलेट ट्रेन रेलगाड़ी में सफ़र करना चाहेंगे क्योंकि ये घंटों का फासला मिनटों में तय करती है। वो इतनी तेज़ चलती है ना, ठीक है, कि ये जो आम रेलगाड़ियाँ है ये तो मतलब ज़्यादा टाइम लेती है ना, और बुलेट ट्रेन रेलगाड़ी जो है वो मिनटों का फासला जो है वो घंटों का फासला जो है वो मिनटों में तय कर लेती हैं।
اچھا آخری سوال ہے، اگر آپ نے ریل گاڑی میں سفر کیا ہے تو اس کے بارے میں بتائیں کہ اگر آپ لوگوں نے کبھی ریل گاڑی میں سفر کیا ہے تو آپ اس کے بارے میں بتائیں۔ ہاں ہم نے ریل گاڑی میں سفر کیا ہے جو بہت خوبصورت تھا، اس کے مختلف ڈبے تھے، اس میں رات کو سونے کے لیے سیٹیں بھی بہت آرام دہ تھی اور اس میں بہت سے مسافر بھی سفر کر رہے تھے۔ ہاں ہم نے ریل گاڑی میں سفر کیا ہے جو بہت خوبصورت تھا، اس کے مختلف ڈبے تھے، اس میں رات کو سونے کے لیے سیٹیں بھی بہت آرام دہ تھی اور اس میں بہت سے مسافر سفر کر رہے تھے۔ اچھا سوال نمبر 3 ہے، سبق کے مطابق مناسب لفظ لگا کر خالی جگہ پر کریں۔ اب یہاں پر ہم نے کیا کرنا ہے، اس کے ساتھ ہمیں 3 آپشنز بھی دیے گئے ہیں، تو جو اس میں سے صحیح لفظ ہوگا وہ ہم یہاں خالی جگہ میں لگائیں گے، جس طرح ان لوگوں نے ہمارے لیے نمبر 1 جو ہے وہ کر کے دکھایا ہے۔ ریل گاڑی کی کہانی 500 2000 یا 200 سال پرانی ہے، تو یہاں دیکھیں جو سرخ کلر سے لکھی گئی ہے، لفظ لکھا گیا ہے نا 200 سال پرانی ہے۔ جیمز نے دیش کا انجن بنا لیا، گیس بجلی باپ، یہاں پر آپ لوگ چھوٹا سا ٹک لگاؤ گے، باپ کا انجن، کس چیز کا انجن اس نے بنایا تھا؟ باپ کا انجن۔ ریل گاڑی لوہے کی ڈیش پر چلتی ہے، سڑک، پٹڑی یا سلاخ؟ پٹڑی، ٹھیک ہے، ریل گاڑی لوہے کی پٹڑی پر چلتی ہے۔ ریل گاڑی میں بہت سارے کمرے، انجن، ڈبے ہوتے ہیں، ڈبے، ٹھیک ہے، یہاں پر چھوٹا سا ٹک اور خالی جگہ میں لکھیں گے ڈبے۔ تیز رفتار ریل گاڑیاں گھنٹوں کا فاصلہ ہفتوں، دنوں، منٹوں میں طے کرتی ہے، منٹوں میں طے کرتی ہے۔ برطانیہ اور فرانس کے درمیان ریل گاڑی زمین، صحرا، سمندر کے نیچے چلتی ہے، سمندر۔ چین کی ریل گاڑی دیش کی تیز رفتار ریل گاڑی ہے، ایشیا، چین یا دنیا؟ دنیا، دنیا کی تیز رفتار ریل گاڑی ہے۔ کتاب صفحہ نمبر 52، صفحہ نمبر 52 پر آپ لوگ آج 52 نمبر صفحہ ہے، یہاں پر ہمارے ساتھ سوال ہے، کالم الف کو کالم بے سے ملائیں، الف اور بے کالم ہے، ٹھیک ہے۔ پاکستان، سبز جھنڈی، برطانیہ، فرانس، چین۔ جیمز واٹ، سبز جھنڈی، پہلا انجن، ریل گاڑی کی پٹڑیوں کا جال، تیز ترین ریل گاڑی، سمندر کے نیچے ریل گاڑی کی پٹڑی، ریل گاڑی روکنے کے لیے، ریل گاڑی چلانے کے لیے۔ اب یہاں اس میں بھی ہمیں ایک کر کے دکھایا گیا ہے، پاکستان ریل گاڑی کی پٹڑیوں کا جال، سبز جھنڈی، سبز جھنڈی کس چیز کو چلانے کے لیے استعمال ہوتی ہے؟ سبز جھنڈی، سبز جھنڈی ریل گاڑی کو روکنے کے لیے یا چلانے کے لیے؟ سبز جھنڈی ریل گاڑی کو روکنے کے لیے، ٹھیک ہے۔ اچھا برطانیہ، فرانس تو تیز ترین ریل گاڑی ہے، پہلا انجن ہے، سمندر کے نیچے ریل گاڑی کی پٹڑی، یا کون سا اس کے ساتھ میچ ہوگا؟ سمندر کے نیچے ریل گاڑی کی پٹڑی، ٹھیک ہے۔ اچھا چین، تیز ترین ریل گاڑی کس نے دریافت کی تھی؟ چین نے۔ جیمز واٹ، پہلا انجن، سبز جھنڈی ریل گاڑی چلانے کے لیے۔ اچھا اب ہے جملے ہیں، ٹھیک ہے، باپ، انجن، ریل گاڑی، بجلی، سمندر۔ باپ پانی سے جو گرم دھواں نکلتا ہے نا، ٹھیک ہے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو باپ کہتے ہیں۔ ریل گاڑی سے جو پانی سے جب گرم دھواں نکلتا ہے تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو باپ کہتے ہیں۔ گیس پر رکھ کے پانی سے باپ نکل رہا تھا، یعنی اس سے جو ہے وہ گرم دھواں وہ نکل رہا تھا، گیس پر رکھ کے پانی سے باپ نکل رہا تھا۔ اب دوسرا جملہ ہے انجن، ریل گاڑی کا انجن سب سے پہلے جیمز واٹ نے بنایا تھا، ریل گاڑی کا انجن سب سے پہلے جیمز واٹ نے بنایا تھا۔ ریل گاڑی، مجھے ریل گاڑی میں سفر کرنا بہت پسند ہے، مجھے ریل گاڑی میں سفر کرنا بہت پسند ہے۔ کراچی، سمندر،
کراچی میں بہت بڑا سمندر ہے. کراچی میں بہت بڑا سمندر ہے. بجلی، پانی سے بجلی بھی بنائی جاتی ہے. پانی سے بھی بجلی بنائی جاتی ہے. پانی سے بھی بجلی بنائی جاتی ہے. اب سوال ہمارے ساتھ ہے املا. تو آپ لوگ میرے ساتھ ساتھ املا کی پریکٹس کرو گے. ٹھیک ہے، میرے ساتھ آپ لوگ املا کی پریکٹس کرو گے. پہلا لفظ کیا ہے ہمارے پاس؟ طاقت. تھوا. ٹھیک ہے، تھوا. قاف کی آدھی شکل اور تے، قاف کے ساتھ ہم تے ملا دیں گے. طاقت. طاقت. اچھا، پھر ہے کیتلی. لفظ کیا ہے؟ کیتلی. کاف کی آدھی شکل، یہ کی آدھی شکل، تے کی آدھی شکل اور لام، لام کی آدھی شکل اور اس کے ساتھ ہم چھوٹی یہ ملا دیں گے. کیا بن جائے گا؟ کیتلی. کاف یہ، تا لام یہ لی، کیتلی. اچھا، پھر ہے تیسرا لفظ لام کی آدھی شکل اور اس لام کی جو آدھی شکل ہے نا اس کے ساتھ ہم واو ملا دیں گے. لو. لو ہا الف ہا. لو ہا. لام و لو ہا الف ہا. لوہا. طاقت، کیتلی، لوہا. پھر ہے ڈیزل. ڈال یہ اور اس یہ کے ساتھ ہم زے ملا دیں گے. زے لام. ڈیزل. ڈال یہ لام، ڈال یہ زا لام. ڈیزل. بے کی آدھی شکل، جیم کی آدھی شکل، لام یہ لی، بجلی. بے جیم لام یہ لی، بجلی. اب آپ لوگ بھی اس کی طرح میری طرح آپ لوگ 5 ٹائم اس کی پریکٹس کرو گے. ٹھیک ہے، طاقت، کیتلی، لوہا، ڈیزل، بجلی.